बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर है बंदन अचीज़ नादर से नादर ब्रोचकोट फार्म डेरा गाजी खान से। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज आप दोस्तों को एक ज़बरदस्त मैं लाट दिखाने जा रहा हूँ। ये टोटली कितने पीस हैं, इनकी एज, उम्र, वेट, वज़न, पूरी मालूमात मैं आप तक शेयर करूँगा। वीडियो आगाज़ करने से पहले मेरी आप दोस्तों छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप दोस्तों ने मेरे यूट्यूब चैनल नादर ब्रोचकोट फार्म को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें। वीडियो को आप देखिए, वीडियो दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और दोस्त एंजॉय करें। बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो बासानी बासूरत आप दोस्तों के मेरी वीडियो की रसाई होती रहे। मेरे दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह मैं आज आपको एक ज़बरदस्त अल्हम्दुलिल्लाह पैकेज देने जा रहा हूँ। आपकी सोच से रेट कम बताने जा रहा हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह जानवर आपकी सोच से भी अच्छे। ये टोटल 36 पीस है जिसमें 3 अदद मेल हैं। एक एक जानवर मैं आपको करके दिखाऊंगा। अल्हम्दुलिल्लाह आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है, मेरे साथ जोड़ के रहे। नादर ब्रोचकोट फार्म ना पहले आपको मायूस किया ना अब करेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। और सारे के सारे जानवर अल्हम्दुलिल्लाह सेहतमंद हैं और हेल्दी हैं, वीआईपी हैं मेरे दोस्तों। और ज़्यादा तादाद में इसमें वाइट गुलाबी में ज़्यादा तादाद में है, ओरिजिनल चीज़ें। इंशाल्लाह मैं कोशिश करता हूं कि आपको एक एक करके दिखाऊंगा। और जो इस लाट में ब्रीडर खड़े हुए हैं जो मेल हैं 3, वो भी आपको अल्हम्दुलिल्लाह दिखाऊंगा। एक एक जानवर पाँव से लेकर सर की चोटी तक मैं आप दोस्तों को दिखाऊंगा। और अल्हम्दुलिल्लाह पाँव से लेकर सर की चोटी तक ऐब नुको से पाक बेदाग जानवर हैं और ज़बरदस्त लाट है अल्हम्दुलिल्लाह। इंतहाई मुनासिब दाम में ये जो लाट फॉर सेल है, मैं आपको एक ज़बरदस्त पैकेज देने लगा हूँ आप दोस्तों को। तो आप वीडियो को मुकम्मल देखिए, इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा इनकी प्राइस सुनने में और ये मेरे जानवर देखने में। और पूरा का पूरा सेट है, 36 दाने हैं टोटल, जिसमें 3 अदद मेल हैं और 33 अदद जो हैं वो फीमेल है माशाल्लाह। और करास होने के काबिल जो फीमेल हैं। और टोटली जो पीस है अल्हम्दुलिल्लाह 36 हैं। इनकी उम्र मेरे दोस्तों 10 माह और 11 माह 1 साल तक इनकी उम्र है मेरे दोस्तों। यानी 10 माह 11 माह 1 साल तक इनकी एज है। और इनका लाइव में वज़न 32-35 और अल्हम्दुलिल्लाह इसी तरह इनका लाइव में वज़न है। और सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो इस वक्त बनने वाली, वेट बढ़ाने वाली अल्हम्दुलिल्लाह। न्यू फार्म के लिए जिस भाई को नस्ल बढ़ाने के लिए जानवर चाहिए, मुनासिब दाम में आप दोस्तों को दे रहा हूँ। इंतहाई मुनासिब माकूल दाम। हर रोज़ आपको पता है नादर ब्रोचकोट फार्म की तरफ से आपको ऑफ़र मिलती है। आज एक और अल्हम्दुलिल्लाह आपको ऑफ़र देने लगा हूँ, एक ज़बरदस्त पैकेज देने जा रहा हूँ आप दोस्तों को। प्राइस सुनते ही आपको मज़ा आएगा हमारे वीडियो देखने में। प्राइस इंतहाई माकूल और मुनासिब से दाम। अब आप प्राइस सुने, इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा हमारे जानवर देखने में और इनकी कीमत सुनने में। और ये देखिए मेरे दोस्तों, सब की सब करास होने के काबिल और वीआईपी चीज़ें। एक ये ब्रीडर है, ये मेल है और मैं आपको दूसरा मेल दिखाऊंगा। और इंशाल्लाह एक एक बकरी करके आप दोस्तों को दिखाएंगे। वापस आने दे यार, एक एक बकरी करके आप दोस्तों को दिखाऊंगा। इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। प्राइस सुने, इंतहाई मुनासिब दाम। बीच में मैं आपको एक ज़बरदस्त अल्हम्दुलिल्लाह ऑफ़र दे रहा हूँ, ज़बरदस्त शानदार पैकेज देने लगा हूँ। तो बीच में आपको खुशखबरी बताता चलूँ कि कार्गो अवेलेबल है पूरे पाकिस्तान में। जो दोस्त ऑनलाइन ख़रीदारी करना चाहता है तो अल्हम्दुलिल्लाह ऑनलाइन भी आप मुझसे मंगवा सकते हैं। रब्ता करें मुझसे, ये नंबर मेरे स्क्रीन पर मौजूद हैं, इन नंबरों पे आप रब्ता करें। अल्हम्दुलिल्लाह आप हमसे कांटेक्ट करें। और ये देखिए मेरे दोस्त, वज़बर जानवर है माशाल्लाह। प्राइस सिर्फ 16,500। जो दोस्त पूरा लाड ख़रीदारी करना चाहता है अल्हम्दुलिल्लाह आप मुझसे रब्ता करें। आप हफ्ता बाद या 10 दिन 20 दिन बाद रब्ता करते हो, ये तो लाड सेल हो जाता है। यानी कि इस तरह की और तो खड़े होते हैं, ये जानवर तो सेल हो जाते हैं। फिर आप कहते हैं यार हमने वीडियो आप देखी है। मेरे दोस्तों, जिस दोस्त ने अल्हम्दुलिल्लाह पहले रब्ता किया, इंशाल्लाह ज़बरदस्त पैकेज है और शानदार में ऑफ़र दिए आप दोस्तों को इसी वीडियो में। आपकी सोच से रेट कम है और आपकी सोच से अच्छे जानवर है मेरे दोस्तों। प्राइस है सिर्फ 16,500। जो दोस्त पूरा सेट खरीदना चाहता है बमा ब्रीडर पूरा लाट, जिस भाई को चाहिए मुझसे रब्ता करें। पहले तो मेरी आपसे बार बार रिक्वेस्ट होती है हर वीडियो में कि आप दोस्त खुद हैं, लाइव आके ख़रीदारी करें, लाइव आके मेरा फार्म देखें
اور انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا نادر بوجھ کوٹ فارم پہ جانور خریداری کرنے میں مزہ آئے گا میرے دوستو۔ ہر طرح کی سہولت میسر ہوگی، ہر کیٹاگری کا آپ کو جانور ملے گا ریس کے حلال میں سے، چاہے گوڈس ہو چاہے شیپس ہو، اس میں میل ہو یا فیمیل ہو۔ یہ دیکھیں میرے دوستو، اور مکی چینی بھی ہے، گلابی بھی ہے، شیرا پرنٹ میں بھی ہے، اور الحمدللہ پانڈا پرنٹ بھی ہے، اور اس میں ایک دو دانہ جو ہے وہ بلیک بیتل میں بھی ہے۔ یہ آپ کے سامنے ماشاءاللہ کوالٹیاں چیک کریں، فیس وغیرہ چیک کریں، سب کے سب ماشاءاللہ صحت مند جانور ہیں، عیب نگو سے پاک، بے عیب بے داغ جانور۔ اچھے معیاری سستے جانور خریداری کرنا چاہتے ہو تو آپ نادر بوجھ کوٹ فارم کا وزٹ کریں۔ اوریجنل کیمرے سے دکھا رہا ہوں، اوریجنل چیز، ورنہ میں زوم کر کے دکھاؤں تو یہ دیکھیں میرے دوستو، پر میں نے ایسا ہرگز نہیں کیا، میں آپ کو دکھا رہا ہوں اوریجنل چیز اوریجنل کیمرے سے الحمدللہ۔ یہ دیکھ رہے ہیں، اگر میں اس طرح کر کے دکھاؤں تو یہ دیکھیں، واپسی لے آئیں یار واپسی۔ اور یہ دیکھیں میرے دوستو، سارے کے سارے جانور ماشاءاللہ صاف ستھرے جانور ہیں اور وی اے پی جانور میرے دوستو۔ یہ ریس رکھنا ثواب ہے، یہ سنت رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہے۔ اس ریس کو رکھنا بھی ثواب اور پالنا بھی ثواب، حتیٰ کہ دیکھنا بھی ثواب ہے۔ اور الحمدللہ ذمہ دار جتنے میرے دوست احباب ہیں، ذمہ دار کو تو بھیڑ بکری جچتی ہے میرے دوستو۔ آپ اپنی غربت کا خاتمہ کریں، اپنی غربت مٹائیں تو الحمدللہ آپ گوڈ فارمنگ سٹارٹ کریں، آپ بھیڑ بکریاں پالیں۔ ویسے طور پہ مثال ہے کہ بھیڑ بکری پال ہو جا خوشحال، اپنی لائف آسان کریں الحمدللہ۔ آج سے آپ فارم سٹارٹ کریں، نفع بخش اور منافع بخش بزنس ہے میرے دوستو۔ سال میں 2 سوئے دینے والی بکریاں اور الحمدللہ بہت ہی خوبصورت، عمدہ اور لاجواب۔ کسی فارم پہ چلے جائیں، منڈی پہ چلے جائیں، میں آپ کو چیلنج دے رہا ہوں، اسی طرح کی بکریاں آپ کو کم و پیش 25 سے 28 ہزار میں ملیں گی۔ یہ نادر بوجھ کوٹ فارم ہے جو آپ کو ریسپانس دیتا ہے، آپ کو عزت دیتا ہے، ہر طرح کی سہولت میسر کرتا ہے۔ واپسی لے آئیں یار۔ اور یہ دیکھیے میرے دوستو، بڑی زبردست لاٹ ہے الحمدللہ۔ آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، اب آپ آج نہیں آ سکتے الحمدللہ، آپ کل بھی اٹھا سکتے ہیں، پرسوں بھی اٹھا سکتے ہیں۔ وجہ یہ آپ ٹوکن وغیرہ کروا دیں تو انشاءاللہ میں آپ کا پابند ہوں گا، یہ جانور میں آپ کے لیے تاکہ رکھ سکوں۔ آپ 2 دن بعد اٹھانا چاہیں، ایک دن بعد اٹھانا چاہیں، پرسوں ترسوں اٹھانا چاہیں، یہ جانور نشانی لگا کے اور الحمدللہ یہ جو ہے یہ میں اعلیٰ کر دوں گا۔ یہ آپ پرسوں اٹھائیں اٹھا سکتے ہیں، کل اٹھائیں اٹھا سکتے ہیں۔ جو میرے دوست الحمدللہ دوسری کنٹری میں رہ رہے ہیں، جو عرب ممالک یا میرے دوست جو یورپ کنٹریوں میں ہیں الحمدللہ میرے دوستو، اگر یہ لاٹ آپ پاکستان میں فارم سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں، یہ آپ اپنے رقبے میں رکھنا چاہتے ہیں، الحمدللہ یہ زبردست پیکیج ہے۔ آج ایک نیو لاٹ الحمدللہ اور نیو پیکیج میں نے آپ کو دیا ہے۔ ایسا آفر پھر کبھی ملے یا نہ ملے میرے دوستو، اس آفر سے فائدہ اٹھیں۔ اور جس بھائی کو بھی یہ لاٹ چاہیے الحمدللہ آپ کے لیے بھلا ہے میرے دوستو۔ اچھی بکری ہے، مناسب دام ہے اور زبردست ہیں، تندرست ہیں، صحت مند ہیں۔ جس دوست کو چاہیے مجھ سے رابطہ کریں، نمبر میرے سکرین پر موجود ہیں، ان دونوں نمبروں پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ دونوں میرے پرسنل نمبر ہیں اور دونوں واٹس ایپ میرے نمبر ہے میرے دوستو۔ اور یہ دیکھیں، ویڈیو دل کھول کے لائک کریں اور کمنٹ میں آپ دوستوں نے اپنی رائے دینی ہے کہ کس کنٹری کی شہر سے آپ میری ویڈیو کو ملاحظہ فرما رہے ہیں، یا آپ دوستوں نے باقاعدہ کمنٹ میں رائے ضرور دینی ہے۔ سستے نسلی اچھے جانور معیاری حساب سے خریداری کرنا چاہتے ہو تو ڈیرہ غازی خان نادر بوجھ کوٹ فارم کا وزٹ کریں۔ ہر طرح کی سہولت میسر ہوگی، پاکستان جتنے چھوٹے بڑے شہر ہیں ہر شہر کی ہر طرح کی آپ کو لوڈر گاڑی ملے گی، اور ہر نسل اور ہر کوالٹی ہر ورائٹی سے آراستہ ہے میرا گوڈ فارم ریس کے حلال میں سے، چاہے گوڈس ہو چاہے شیپس ہو، اس میں میل ہوں یا فیمیل ہوں۔ اور یہ دیکھیے میرے دوستو، واپسی لے یار۔ جس دوست کو پورا لاٹ چاہیے یہیں پرائس ہوگی۔ اگر آپ کو اس میں سے 10 چاہیے، آپ کو آدھی بکریاں چاہیے، ٹوٹل تو 36 پیس ہیں، زیادہ پیس تو نہیں ہے، صرف 36 کا لاٹ ہے۔ اور زبردست میں نے آپ کو آفر دی ہے میرے دوستو، پورا لاٹ جو دوست خریدنا چاہے ملے گا۔ اور 10 چاہیے، 20 چاہیے، 15 چاہیے، 25 چاہیے، 5 چاہیے، ملیں گی، ریٹ مختلف ہوگا۔ اور آپ کو شیرا پرنٹ والی الگ میں چاہیے ملیں گی، آپ کو گلابی الگ میں چاہیے ملیں گی۔ اور بریڈر نکالیں یار، بریڈر دکھائیں وجاد ابو۔ اور ایک یہ میل ہے، یہ دیکھیے ماشاءاللہ، یہ آپ کے سامنے بغیر سنگوں میں یہ میل ہے، اور دوسرا میل یہ شیرا کھڑا ہوا ہے اس کے سامنے، یہ چھوڑ دیں۔ اور یہ میل ہے میرے دوستو، یہ دیکھ رہے ہیں، یہ میل ہے ایک، اور دوسرا شیرا میں آ رہا ہے، تیسرا بولے ولی، اور یہ دوسرا ہے۔ اب تیسرا میں آپ کو دکھاتا ہوں، تیسرا یہ والا بچے میرے لے کے آ رہے ہیں، یہ دیکھیں، اور فیس وغیرہ چیک کریں ماشاءاللہ۔ اور یہ 3 میل ہو گئے، ایک یہ ہے اور ایک یہ ہے، ایک یہ شیرا والا یہ جا رہا ہے۔ اور یہ دیکھیے ماشاءاللہ،
بہت ہی زبردست. یہ تقریباً ہی اسی منتھ کے اینڈ تک انشاءاللہ مکمل طور پہ بکریاں پریگنٹ ہو جائیں گی, کراس ہو جائیں گی. میں امید رکھتا ہوں آج کی میری ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئے تو دل کھول کے ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, اور میرے یوٹیوب چینل نادر بلوچ کوٹ فارم کو ابھی تک بھی سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور میرے چینل کو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو بآسانی بصورت آپ دوستوں تک میری ویڈیو کی رسائی ہوتی رہے. میرے دوستوں اس آفر سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہو تو الحمدللہ آپ میرے فارم کا وزٹ کریں. آج میں نے ایک سستے داموں میں بکریاں آپ کو دکھائی ہیں, اور میں نے یہ بھی آپ کو بیچ میں کہا ہے کہ پھر ایسی آفر ملے یا نہ ملے. میرے دوستو یہ دیکھیں لاجواب اور ساری کی ساری ماشاءاللہ تگڑی تگڑی بکریاں ہیں اور وی آئی پی ہیں. اس وقت میں آپ دوستوں سے اجازت چاہوں گا. انشاءاللہ زندگی با فاضل خدا تو جلد اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ ہوں گا. اس وقت دیجیے اجازت, اپنے خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے. اوکے, اللہ حافظ. نادر بلوچ کوٹ فارم.